إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. حضرات علماء الكرام، محترم بزرگو، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، خواتین اسلام، اسلام میں دو چیزوں کو بہت ہی اہمیت حاصل ہے. ایک ہے احترام انسانیت، اور دوسرے عدل. دو چیز، بلکہ اگر باریکی سے دیکھا جائے تو یہ احترام انسانیت بھی عدل کے اندر داخل ہو جاتا. انسانیت کا کتنا احترام ہے اسلام میں. آئیے ایک حدیث دیکھ لیتے ہیں. حدیث پڑھتے ہیں. حدثنا آدم، حدثنا شعبۃ، حدثنا عمرو بن مرۃ قال سمعت عبد الرحمن بن ابی لیلا قال كان سهل بن حنيف وقيس بن سعد قاعدين بالقادسية، فمروا عليهما بجنازة فقاما، فقيل لهما إنها من أهل الأرض، أي من أهل الذمة، فقال إن النبي صلى الله عليه وسلم مرت عليه بجنازة فقام، فقيل له إنها جنازة يهودي، فقال علیست نفسن. رواہ البخاری فی کتاب الجنائز. پوری سند کے ساتھ یہ حدیث پڑھ دی گئی ہے. حضرت سہل ابن حنیف ایک صحابی ہیں، اور قیس ابن سعد، یہ دونوں قادسیہ میں بیٹھے ہوئے تھے. یہ ایران کا ایک ایریا ہے، جنگ کے لیے گئے تھے تو وہاں یہ دونوں بیٹھے ہوئے تھے. کون؟ سہل ابن حنیف اور قیس ابن سعد، قاعدین بالقادسیہ، قادسیہ کے مقام پر دونوں بیٹھے ہوئے. ادھر سے ایک جنازہ گزرا، فمروا علیہما بجنازتین، ادھر سے ایک جنازہ گزرا، فقاما، یہ دونوں کھڑے ہو گئے. اب جب یہ دونوں کھڑے ہو گئے تو کچھ لوگوں نے بتایا انہا من اہل الارض، یہ تو غیر مسلم ہے، یہ تو مسلمان نہیں ہے، یہ تو یہی کا ہے. انا من اہل الارض، یہ زمین کا ہے، یہ مسلمان نہیں ہے. انہا من اہل الارض، اے من اہل الذمہ، یہ ادھر کا نہیں، غیر مسلم ہے یہ، اور آپ اس کے لیے کھڑے ہو گئے، اتنے بڑے صحابی. تو انہوں نے ایک حدیث بیان کی. دیکھو، ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ صحابی جو بھی عمل کرتا تھا دلیل کی روشنی میں کرتا. اب ایک جنازہ گزرا، اب یہ دونوں کھڑے ہو گئے، کہا گیا کہ یہ تو غیر مسلم کا جنازہ ہے، تو مسلمان نہیں ہے، آپ کیوں کھڑے ہو گئے؟
अब ये खड़े होने की दलील दे रहे हैं। अल्लाह, क्या पता चला? हम लोग कहते हैं कि भाई ऐसा कर लिया जाए तो क्या हर्ज है, वैसा कर लिया जाए तो क्या हर्ज है। यहाँ तो वो खड़े हो गए तो उसकी दलील दे रहे हैं कि हम खड़े क्यों हुए, ये जाने बगैर कि ये मुस्लिम का जनाजा है कि गैर मुस्लिम का जनाजा है। बिला इम्तियाज मजहब हम लोग खड़े हो गए, ऐसा क्यों किया, दलील दे रहे हैं। फकाला, दोनों ने कहा कि इन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रत अलै मर्रत बिही जनाज़तुन, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे और आपके पास से एक जनाजा गुजरा। फकामा, आप खड़े हो गए, तो जैसा आपने किया था वैसा तो हम लोगों ने किया है। दलील देखो, खड़े हुए तो खड़े होने की दलील, ये जाने बगैर कि किसका जनाजा है खड़े हो गए। कहा गया कि ये तो मुसलमान नहीं है, आप कैसे खड़े हुए, तो दलील दे रहे हो कि हम क्यों खड़े। ये हदीस मसलके अहले हदीस को बयान करती है और ये बयान करती है कि आदमी जो भी कदम रखे उसकी दलील उसके पास होनी चाहिए। बिल्कुल, दलील कोई काम, खड़े हो तो भी दलील दे, बैठे तब भी उसकी दलील पेश करे। खड़े हो गए तो दलील दे, खड़े क्यों हुए। तकरीर खत्म हो गई। ये है मसलक, और खास तौर से अगर इसको एक्सटेंड किया जाए तो मुसलमान, कहा कि हम इस वजह से खड़े हुए, कामा खड़े हुए इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कामा खड़े हुए। इन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रत बेही जनाजतुन फकामा, एक जनाजा गुजरा और आपको मालूम नहीं था कि ये जनाजा किसका है, आप खड़े हो गए। फकील लहू, आपसे कहा गया इन्नहा जनाजतु यहूदीन, ये इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन यहूदी का जनाजा है। ना जनाजतु यहूदीन, ये यहूदी का जनाजा है। और आपको मालूम है तो कुरान हकीम में बताया गया सबसे बड़े दुश्मन कौन, मुसलमानों के। अशद अन्नास अदावतन लिल्लजीन आमनु यहूद, इसकी भी दलील हमने दी कि सबसे बड़े दुश्मन कौन, यहूदी। और सूरह फातिहा हम पढ़ते हैं, हमको बार बार याद दिलाया जाता है कि सबसे बड़े दुश्मन तुम्हारे वही है कौन। एहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीन अनअमत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूब, मग़ज़ूब को पहले लाया गया। और इब्न हिब्बान की रिवायत है कि अल मग़ज़ूब अलैहिम अल यहूद व ज़ालून अन नसारा, कि मग़ज़ूब अलैहिम से मुराद यहूद है, तो सबसे पहले इन्हीं का जिक्र किया गया कि ये सबसे बड़े बदमाश है, ये तुम्हारे सबसे बड़े दुश्मन। और जब इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन का जनाजा गुजरा तो हमारा नबी खड़ा हो गया। आपसे कहा गया अरे अल्लाह के रसूल, ये तो इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन का जनाजा है, ये यहूदी का जनाजा है। आपने एक बात कही, अलैसत नफसन, क्या ये इंसान नहीं है। अल्लाह, अब एहतराम इंसानियत पर कोई और दलील चाहिए। कहा अलैसत नफसन, आपने ये नहीं देखा कि ये किस मजहब का है, बताया गया कि ये यहूदी है, तो आपने जवाबन ये इशारत फरमाया अलैसत नफसन, क्या ये इंसान नहीं है। सबसे बड़े दुश्मन के जनाजे के लिए आप खड़े हो गए, कहा गया तो आपने फरमाया क्या ये इंसान नहीं है। ये है एहतराम इंसान। और गैर मुस्लिमों का एहतराम, आइए वो हदीस पढ़ लेते। कल मैंने एहतराम इंसानियत पर गैर मुस्लिम भाइयों के दरमियान जो गुफ्तगू की थी उसके अंदर ये हदीस मैंने बयान की। आपको मालूम है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ताइफ गए, जब देखा कि मक्का की जमीन जमीन जो है दावत तबलीग के लिए बंजर हो गई है, तो कहा बाहर निकल करके देखते शायद कुछ लोग इस दावत पर लब्बैक कहें, तो आप ताइफ चले गए। अब जब ताइफ से वापस लौटे तो मक्का वालों ने कहा घुसना नहीं मक्का में, मना गर्दन काट देंगे, इधर आना नहीं मक्का में। किनको, नबी को। क्या दुश्मनी होती है अल्लाह, ये जानते हुए भी कि यमीन है ये सादिक, इसके बावजूद मक्का में घुसना नहीं था। ज़हनियत देख रहे हैं आप, कभी कभी फसाद-ए-ज़हन का एक ऐसा मरहला भी आता है जिंदगी में
کہ اگر انسان مردوں کو بولتا ہوا دیکھ لے یا آسمان سے فرشتے اترنا دیکھ لے تب بھی آدمی مانے. ان بچوں کو ہٹاؤ یہاں سے, ان بچوں کو ہٹاؤ یہاں سے, کیا کر رہے ہیں, پکڑ کر کے ان کو اٹھاؤ, چلو چلو تم لوگ یہاں سے. تو اگر فرشتوں کو اترتا ہوا دیکھ لے آدمی یا مردے اس سے بات کرنے لگے تو فساد ذہن کا ایک ایسا مرحلہ آتا ہے کہ آدمی حق کو قبول نہیں کرتا. وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى مُرْدَے بولنے لگے, مردے بولنے لگے, اسی طریقے سے فرشتے اترنے لگے اور آدمی اپنی آنکھوں سے دیکھ لے تب بھی حق کو قبول نہیں کرتا. میری سمجھ میں اب تک کی بات نہیں ہے کہ پوری دنیا بولتی ہے کہ اسلام جیسا شاندار مذہب اور امن والا مذہب کہیں نہیں ہے, پھر کیوں قبول نہیں کرتے بھائی, پھر کیوں نہیں مانتے. اور الٹا ہے کہ بھائی چلو نہیں مانتے نہیں مانتے, اس کے اوپر طرح طرح کے آروپ, طرح طرح کے الزامات, یہ دہشت گردی ہے, فلاں ہے, فلاں وغیرہ وغیرہ. فساد ذہن کا ایسا مرحلہ ہوتا ہے, قرآن حکیم نے بتا دیا, اس مرحلے پر آدمی پہنچ جائے تو پھر وہ اندھا ہو جاتا, اندھ بھکت ہو جاتا. کیا ہو جاتا؟ وہ اندھ بھکت ہو جاتا. آنا نہیں مکہ, گھسنا نہیں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جی سامنے ہی دیکھنا ہے. اچھا اچھا اچھا, اس میں لکھا ہے کہ سامنے دیکھیے, سامنے دیکھ رہا ہوں. تو مکہ میں گھسنا نہیں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کے ایک ایسے طاقتور آدمی جس کے بیٹے بہت تھے, 10-12 بیٹے تھے, 10-12 بیٹے تھے, کہا کہ میری مدد کیجئے, دیکھیں میرے خاندان والے مجھے آنے نہیں دے رہے, مکہ والے مجھے مکہ میں گھسنے نہیں دے رہے, آپ میری مدد کیجئے. یہ کون ہے؟ مطعم ابن عدی ہے. مطعم ابن عدی غیر مسلم ہے, کافر ہے. بیٹوں کو بھیجا تھا, تلواریں لے کر کے جاؤ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تلواروں کے سائے میں لاؤ یہاں, اور کہا کوئی جائے محمد کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھو اس کی آنکھ نکال لوں گا. اللہ, کون ہے؟ غیر مسلم ہے, مطعم ابن عدی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا اتنا احترام کیا. چلو وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح, وان محمد ابن جبیر ابن مطعم, دیکھو پوتا روایت کر رہا ہے, وان اللہ تعالی نے ان کے بیٹے کو بھی اسلام کی توفیق عنایت فرمائی اور پوتے کو بھی. محمد ابن جبیر ابن مطعم ان ابی کی, ان محمد ابن جبیر ابن مطعم ان ابی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لو كان مطعم ابن عدي حيا ثم كلمني في هؤلاء النتنة لأطلقتهم له. رواه البخاري في كتاب الجنائز. اصل میں جب بدر کی لڑائی ہوئی تو اس میں 70 لوگ گرفتار ہو کر کے, 70 لوگ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر آج مطعم ابن عدی زندہ ہوتا اور ان گندے لوگوں کے بارے میں مجھ سے بولتا, نتن کی جمع نتن, نتن طلبہ بیٹھے ہوئے ہیں, صفت مشبہ ہے, نتنا نتن کی جمع, ان گندے لوگوں کے بارے میں اگر وہ مجھ سے بولتے کہ ان کو چھوڑ دو تو لاتلک تم لوگ, میں اس اپنے غیر مسلم بھائی کے ایک زبان پر سمک کلمنی فی ہاؤلاء النتنا ایک بات بول دیتا 70 کے 70 کو چھوڑ دیتا. اللہ, دیکھو غیر مسلم کا احترام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک. تو ہمارے ہاں انسانیت کا احترام یہ ہے کہ ہمارا نبی ایک یہودی کے جنازے پر کھڑا ہو جاتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ اگر میرا غیر مسلم بھائی جس نے میری مدد کی تھی اگر وہ آج ایک لفظ بولتا ہے ان قیدیوں کے بارے میں تو سب کو چھوڑ دیتا, لا تلق تم لہو اس کے لیے میں چھوڑ دیتا. یہ نہیں لا تلق تم, لا تلق تم لہو اس کے لیے میں چھوڑ دیتا. بات کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ سمجھو. تو میں نے یہ کہا کہ ایک تو احترام انسانیت بہت ہی اہم ہے اور دوسرے یہ کہ اگر اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے تو یہ عدل میں داخل ہو جاتا ہے, عدل. تو جو میں نے آیت کریمہ پڑھی ہے ذرا دیکھیے, اے ایمان والو تم لوگ عدل و انصاف کرنے والے بنو چاہے وہ تمہارے خلاف جاتا ہو, بھلے والا انفسکم تمہارے خاندان کو تو چھوڑو اگر تمہارے خلاف بھی جاتا ہو تو عدل کرو.
اور ایک قاعدہ یاد رکھو, دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہو سکتا ہے کہ کسی گناہ کی سزا نہ دے, لیکن اس کی ایک سنت ہے, ظالم کو برداشت نہیں کرتا, جی ڈھیل دیتا ہے مگر چھوڑتا نہیں, ظالم کو ڈھیل تو دیتا ہے مگر چھوڑتا نہیں. ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا, یہ جہاں بھی بات آتی ہے کہ بھئی اللہ کی سنت میں تبدیلی نہیں ہے, اس کے بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھیے تو کہیں ظلم کا تذکرہ ضرور ہوگا. یعنی ظالم کو چھوڑنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت میں سے نہیں ہے, ظالم کو چھوڑتا نہیں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا واقعہ میں نے پڑھا, سیرت امام احمد بن حنبل میں میرا دل دھڑکنے لگا اور کئی دنوں تک مجھے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ یاد آتے رہے. آپ کو معلوم ہے کہ خلق قرآن کا مسئلہ ہوا, فلسفیوں نے یہ بحث شروع کی کہ قرآن مخلوق ہے یا غیر مخلوق, ایک بےہودہ بحث. اب امام احمد حنبل رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہو گئے, کہا کہ قرآن اگر مخلوق ہے تو اس پر دلیل لاؤ. اور یہاں دیکھو امام احمد بھی وہ کہہ رہے, آتونی شیئا من کتاب اللہ و سنت رسول حتی اقول ابھی, یہ جو بات تم کہہ رہے ہو اس پر قرآن و سنت کی دلیل لاؤ. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم برابر نبی کے زمانے سے لے کر اب تک جو بھی بات ہو ہر ایک پر ہم دلیل مانگتے رہے ہیں قرآن و سنت. آتونی شیئا من کتاب اللہ و سنت رسول حتی اقول ابھی, قرآن و سنت کی دلیل لاؤ. اب قرآن و سنت کی دلیل نہیں ہے, ظلم پر اتر آئے. بعض بعض کوڑے ایسے مارے گئے کہ اگر ہاتھی کو مار دیا جائے تو ہاتھی چنگاڑ پڑتا, معلوم ہے. امام اہل سنت حضرت امام احمد حنبل کو کیسی سزا دی؟ مامون رشید اعظم بہت زبردست بادشاہ گزرا ہے ہماری تاریخ کا, کیسے قسطنطنیہ کو ڈاگ آف روما بولتا تھا, کلبر روم ہے, اے روم کے کتے, سب زبردست بادشاہ گزرا ہے, کسی کو بولنے کی ہمت نہیں تھی پوری دنیا میں, اب زبردست بادشاہ گزرا ہے. چپ, یہ دھاک تھی اس مامون رشید اعظم, کیسے قسطنطنیہ کو اے یا کلبر روم, اے روم کے کتے اور ڈاگ آف روما. دیکھنا یہ ہماری تاریخ رہی ہے اور ہم کہاں سے کہاں پہنچ گئے اپنی بزدلی کی وجہ سے. توس میں ہے, توس میں کہا, میں اس وقت توس میں ہوں. اب میں بالکل بھی امام احمد بن حنبل کو برداشت کرنے والا نہیں ہوں, اس کو پابا جولا, اس کو گرفتار کر کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں اور پیروں میں بیڑیاں ڈال کر کے گھسیٹتے ہوئے توس تک لاؤ. امام ہے, کمزور ہے, اور پوری مملکت کے سامنے تنہا کھڑا ہوا ہے کتاب و سنت کے مقابلے میں. ہم لوگ تو ان کی خاک پا بھی نہیں, پوری مملکت کے سامنے کھڑا ہوا ہے تنہا ایک امام. میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا. کیوں نہیں مانتا؟ اس لیے کہ تیرے اس موقف کے اوپر کتاب و سنت کی دلیل نہیں ہے. کتاب و سنت کی دلیل لا, میں ماننے کے لیے تیار ہوں. آتونی شیئا من کتاب اللہ و سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب جب یہ پتا چلا ان کو کہ مجھے توس گھسیٹتے ہوئے لے جایا جائے گا, ہاتھ میں زنجیر اور پاؤں میں بیڑی ڈال کر رو پڑے, ہاتھ اٹھائے رو. خاموشی سے سنو تو کچھ سمجھ میں آئے, خاموش رو, بالکل خاموشی کے ساتھ سنو. رو پڑے, کہا سیدی, اے میرے آقا. یہ دعا ہے, ایک نقطہ بھی معلوم ہوا, آدمی کے اوپر ظلم ہو رہا ہو تو صرف ایک ہی چیز اس کے لیے کافی ہے, کیا؟ دعا. دعا ارفع یدیک الی السماء ففقا رب, ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا لے, مسئلہ حل ہو جائے. صرف ایک ہی کام ہے بس, اور کچھ ابھی کرنا نہیں, آسمان کی طرف مسئلہ حل کرتا ہوں. انہوں نے ہاتھ اٹھائے, اے اللہ میرے اوپر بہت ظلم ہو رہا ہے, ابھی دیکھو یہاں میں پیٹا گیا, یہاں جیل میں ہوں, اب یہ توس مجھے بلا رہا ہے, راستے کی تکلیفیں ہیں, ہاتھ میں ہتھکڑیاں پاؤں میں بیڑیاں ہیں, نماز کے لیے تکلیف ہے, چلنے میں تکلیف ہے. سیدی, اے میرے آقا, غر حلمک ھذا الفاجر, لقد تجرا علی اولیائی, اے میرے رب تیرے حلم نے, تیری بردباری نے اس کو جری بنا دیا ہے, اے اس کو دھوکے میں ڈال دیا ہے. یہ نقطہ معلوم ہوا کہ آدمی ظلم کیوں کرتا ہے. ایک ظلم کیا کچھ نہیں ہو رہا ہے, دوسرا ظلم کر رہا ہے کچھ نہیں ہو رہا ہے, تو آدمی یہ نہ سمجھے کوئی آنکھ نہیں دیکھ رہی ہے اس کے ظلم کو. یاد رکھو, یہ
یہ اللہ کا علم ہے جو اس کو ڈھیل دے رہا ہے. علم گردوار ہے, کر لے کیا کرنا ہے تیرے, کر لے. یا سیدی اے میرے آقا, غرہ حلم کا ہذا الفاجر, اس فاجر بادشاہ کو تیرے حلم نے مغرور بنا دیا ہے. دعا جب یہ میرے سامنے آتی ہے حضرت امام احمد, میرا دل تھڑکنے لگتا ہے. تیرے حلم نے, تیری بردباری نے, کہ تو جلدی پکڑتا نہیں, اس نے اس فاجر کو مغرور بنا دیا ہے کہ قد تجرع علی اولیائے, تیرے دوستوں کے اوپر اس نے جرات کی, تیرے ماننے والوں کے اوپر اس نے جرات کی ہے. دعا دیکھ رہے ہیں, دل کو دھڑکا دینے والی دعا ہے. سیدی غرہ حلم کا ہذا الفاجر, تیرے حلم نے, تیری بردباری نے, کہ تو جلدی پکڑتا نہیں نا, اس تیرے حلم نے اس کو مغرور بنا دیا ہے, اسے نمٹ لے. راستے ہی میں خبر ملی, چل پڑے تھے پولیس لے کر کے ان کو, راستے میں پتا چلا مر چکا ہے وہ. کون؟ مامون رشید یادو. دیکھ رہے ہیں, مر گیا, مر گیا مردود. مردود مر گیا, بیچ ہی میں مر گیا. اللہ تعالی نے فوراً سن لی, اس لیے کہ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے ہیں کسی مظلوم کے, شاعر نے کہا ہے کہ بترس از آہ مظلومہ کہ ہنگامے دعا کردن, اجابت از در حق بہر استقبال میں آئے. کسی مظلوم کا ہاتھ دعا کے لیے اٹھتا ہے, جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قبولیت, اس کی دعا کی قبولیت اس کی استقبال کے لیے آتی ہے, آ جا میں تیری دعا قبول کرتا ہوں. تو ہمارے لیے تو سب سے بڑا ہتھیار یہ ہے کہ ہم کسی بھی بات پر, کسی بھی پریشانی پر اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا لیں, ہمارا سننے والا موجود ہے, ہمیں گھبرانے کی کیا ضرورت ہے, ہمیں پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے. اور اتنا پیارا ہے, ایک نقطہ بتاتا ہوں, اللہ کا ایک نام ستیر ہے, ستار نہیں. ہم لوگ کیا بولتے ہیں, اللہ ستار ہے, غفار ہے. نہیں, غفار تو ہے, ستار نہیں ہے. ستار اس کی صفت نہیں ہے, ستار اللہ کی صفت نہیں ہے, لہٰذا یہ نہ کہا جائے اللہ ستار ہے. نہیں نہیں, اللہ کی صفت نہیں ہو, ستیر ہے, بخاری کی روایت. تو اللہ کی صفت ستار نہیں ہے, لہٰذا یہ نہ کہا جائے کہ اللہ ستار ہے, اس لیے کوئی صفت ہی نہیں اس کی. پھر کیا ہے وہ؟ ستیر ہے, ستیر گناہوں پر پردہ ڈال دیتا ہے, کسی ظلم کے اوپر پردہ ڈالتا رہتا ہے. سدھر جا, سدھر جا, سدھر جا, ستیر. جانتے ہو یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ستیر کا مطلب ہوتا ہے گناہوں پر پردہ ڈالنے والے. آپ لوگ کتنی محبت کے ساتھ مجھے سن رہے ہیں, اور جہاں بھی جاتا ہوں بڑے پیار سے سنتے, بہت محبت کے ساتھ سنتے ہیں جی, بہت محبت کے ساتھ سنتے ہیں. لیکن اگر میرے عیوب آپ کو معلوم ہو جائے تو میری بات سننا تو درکنار, میرا چہرہ دیکھنا آپ پسند نہیں کریں گے. اللہ نے میرے عیوب کو ڈھانک رکھا ہے. اور اسی طرح ایک بیٹے کو اگر باپ کے عیوب منکشف ہو جائے, معلوم ہو جائے, تو بیٹا باپ کا چہرہ دیکھنا پسند نہیں کرے گا. ایک ماں کی, ایک بیوی کی کارستانیاں جسے اللہ نے ڈھانک رکھا ہے, اگر شوہر کے اوپر کھل جائے تو شوہر لات مار کر کے بیوی کو بھگا دے. اور اسی طرح شوہر کے عیوب جس کو اللہ نے ڈھانک رکھا ہے, اگر بیوی کے اوپر کھل جائے تو بیوی شوہر کا منہ دیکھنا پسند نہیں کرے گی. اللہ, چلو اللہ سے محبت کر لیتے ہیں, اسی صفت کا اللہ ستیر, محبت کر لیتے ہیں. کتنے وجوب ہیں جو اس نے ہمارے ڈھانک رکھے. اگر وجوب, اگر وہ گناہ, وہ خطائیں اگر لوگوں کے اوپر کھول دے تو لوگ ایک دوسرے کا منہ دیکھنا پسند نہیں کریں. آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کتنا ستیر ہے, اللہ نے ہمارے گناہوں کو ایسا ڈھانک رکھا ہے. بتاؤ آپ کے گناہ اگر آپ کی بیوی کو معلوم ہو جائے, آپ کے بیٹے کو معلوم ہو جائے, بیٹا آپ کا منہ دیکھنا پسند کرے گا, بیوی آپ کے ساتھ رہنا پسند کرے گی؟ بتائیں. تو اللہ ہمارے گناہوں کے اوپر پردہ ڈالتا رہتا ہے, ہمارے ظلم کو اگنور کرتا رہتا ہے. تو اس کا حلم, اس کی بردباری ڈھانکتی رہتی ہے ہمارے گناہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان دو صفتوں کو یاد رکھو, ستیر ہے, اور جانتے ہیں گناہوں کے اوپر پردہ کیوں ڈالتا ہے؟ ایک صفت کے حوالے سے, یہ صفت ایک صفت کے حوالے سے کہ وہ ستیر ہے, گناہوں پر پردہ ڈالتا رہتا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ حلیم ہے,
اس کی صفت حلیمیت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ بندوں کے گناہوں پر پردہ ڈالتا رہے۔ کتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان سے بڑی محبت کے ساتھ ملتے ہیں، بڑے پیار کے ساتھ ملتے ہیں، اگر ان کی خطائیں، ان کے گناہ ہمارے اوپر منکشف ہو جائیں تو ہم ان کا ہاتھ ملانا تو درکنار، ان سے ان کا چہرہ دیکھنا پسند نہ کریں کہ کتنے گئے گزرے ہیں یہ ایسے ایسے گناہوں میں ملوں سے۔ تو اللہ کی صفت ستیر کی وجہ سے ایک دوسرے کی عزت ہو رہی ہے، معلوم ہے آپ کو، اور اللہ کی صفت حلم کی وجہ سے آدمی بچ رہا ہے، نہ بچنے کا سوال پیدا نہیں ہوا۔ آدمی تدبیر کرتا ہے لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تدبیر کارگر نہیں ہوتی، مکاری کچھ ایسی ہوتی۔ ایک نقطہ بتاؤں، اب غور سے سنو تو بتاؤں نا، آپ لوگ اس باتوں کو کوئی معمولی نارمل باتیں سمجھ رہے ہیں، بہت غور سے سنیے آپ لوگ، ایک بات اگر سمجھ میں آ گئی تو پچاسوں باتیں آپ کی سمجھ میں آئے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی تدبیر کرتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی ظالم کو ڈھیل دیتا رہتا ہے اور آدمی کی تدبیر کام نہیں کرتی۔ چلے ایک شلوک پڑھ لیتے ہیں، اچھا سا، ہمارے کچھ دوست لوگ بھی ہیں آئی بی سے ہیں الحمدللہ، تو بہت غور سے سنتے ہیں وہ، بہت چیزوں کو سامنے رکھتے ہیں۔ چلیے پڑھ لیتے ہیں، یدا سمہرتے چایم کورمانی و سروش اندریاڑیندریارتھے تس پرجا پرتشتھتا۔ سنسکرت کا اسکالر ہوں، ایسے پڑھا نہیں جا سکتا ایسا اگر گرامر آدمی کو معلوم نہ ہو۔ جی کیا بتائے گا، کورما کہتے ہیں اس ٹورٹس کچھوے کو، کورما سنسکرت میں اس کو بولتے ہیں کورما، وہ کورما نہیں کھانے والا، کورما، کورما کہتے ہیں ٹورٹس کو، کچھوے کو۔ بتا رہے ہیں کہ کچھوا جو ہوتا ہے جب چلتا ہے، اسی شلوک پہ، گیتا کا شلوک ہے یہ، کچھوا جب چلتا ہے دھیرے دھیرے چلتا ہے، کچھوے کی چال مشہور ہے، وہ چلتا ہے ایسے، جب کسی ڈینجر کو سامنے دیکھتا ہے، خطرے کو دیکھتا ہے، بس جلدی سے منڈی اندر کر لیتا ہے، جب چلتا ہے تو منڈی باہر نکالے رہتا ہے، منڈی بڑی کمزور ہوتی ہے لیکن بدن بہت مضبوط ہوتا ہے، تو یہ منڈی باہر نکالے رہتا ہے جب چلتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کو دیکھنا ہے نا، آنکھیں تو منڈی میں، اس کے سر میں، تو اپنے خول سے منڈی کو باہر نکال لیتا ہے، کون؟ جو ٹارٹس، کچھوا، کورما جس کو سنسکرت میں بولتے ہیں، یا اس لوک میں اس کو کورما کہا گیا۔ ایسے چل رہا ہے، چل رہا ہے، اس لیے کہ آنکھیں ادھر ہیں، وہ دیکھ رہا ہے راستے، چل رہا ہے۔ اب جیسے کوئی ڈینجر دیکھتا ہے تو کیا کرتا ہے کہ اپنے اس کمزور پارٹ کو، جو بدن کا سب سے کمزور پارٹ ہے، یہ اس کا سر، پٹ سے اندر کر لیتا ہے۔ اب چاہے بڑے سے بڑا جانور آ جائے، اس کو الٹے پلٹے یا ایسے ہی رہتا ہے، اس کا کچھ بگڑتا اگڑتا نہیں، ڈنڈے سے مارو اس کی پیٹ کے اوپر، ڈنڈا ٹوٹ جائے گا، مگر اس بندے کا کچھ نہیں ہونے والا، اس کورمے کا، کچھوے کا، اندر کر لیا اسے، ایک تدبیر کی اس نے، دیکھو بچنے کے لیے۔ تو ایسے ایک کورما جا رہا تھا کچھوا، ادھر سے ایک لومڑی آئی جو کئی ٹائم سے بھوکی تھی، بولے تو یہ تو میری خوراک آ گئی، لاؤ میں کھا لیتی ہوں اس کو۔ اب جیسے ہی اس کچھوے نے دیکھا کہ میری یہ دشمن لومڑی، فاکس، یہ مجھے کھانے کے چکر میں، فوراً ڈینجر کو دیکھتے اس نے منڈی اندر کر لی۔ اب لومڑی آئی، اس کو الٹ رہی ہے، پلٹ رہی ہے، ایسے ٹیڑھا ہو جا رہا، سیدھا ہو جا رہا، پیٹ کے بل ہو جا رہا، منڈی کے بل ہو جا رہا، پلٹ رہی، کہیں سے کھانے کو نہیں مل رہا، کہیں منہ نہیں لگا سکتی، تدبیر کر لیا اس نے بچنے، کون؟ کچھوے نے۔ اب یہ لومڑی تو بہت چالاک ہوتی ہے نا، بہت سارے لوگ ایسے چالاک ہوتے ہیں کہ تدبیر کرو تو تدبیر بیکار ہو جاتی ہے ان کی چالاکی کے سامنے۔ قرآن حکیم نے بتایا، کیا بتایا؟ کہ چالاکیاں کچھ ایسی ہوتی ہیں، وقد مکروا مکرہم، وان کان مکرہم لتزول منہ الجبال، بعض تدابیر، بعض مکر ایسے ہوتے ہیں کہ پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل جائے۔ قرآن بھی کیسے گفتگو کرتا ہوں نا، ایسے مکر ہوتے ہیں پہاڑ، ایک پہاڑ نہیں کئی پہاڑ، جبل کی جمع ہے وہ، کئی پہاڑ اپنی جگہ سے ہل جائیں، ایسی تدبیریں ہوتی ہیں۔ آدمی کا ہوش و حواس، آدمی کی عقل کام نہیں کرتی اس تدبیر کے سامنے۔
اب یہ لومڑی نے وہی تدبیر اختیار کی, اس نے کیا کیا, وہ کورمے کو کچھوے کو سیدھا کیا اور اس کے بعد اس کے منہ کے سامنے پیشاب کرنا شروع کر دیا لومڑی نے. اب کچھوا کیا سمجھا, بارش ہو رہی ہے, گنڈی نکال دے, پٹ سے پکڑ لیا, مار دیا, ختم کر دیا. تو آگاہ رہو کہ کہیں پیشاب کو پانی نہ سمجھ لو, ورنہ پھنسنے والے ہو اس کورمے کی طرح. یہ شلوک کی دفعہ پھر سے پڑھتا ہوں. یدا سنہرتے چایم, سنہرتے مانے سمیٹ لینا, سنہر مانے سمیٹ لینا, جب, یدا مانے جب. تو یدا سنہرتے چایم کورمانگا, یہ کورما کا جو انگ ہے, انگم انگے انگانی, ایک انگ دو انگ کئی انگ, پشپم پشپے پشپانی, ایک پھول دو پھول کئی پھول, شسترم شسترے شسترانی, ایک شستر دوسرا شستر تیسرا ہتھیار کئی ہتھیار. تو اب یہ انگانی کورمانگر یعنی کورمے کا یا اس کے ٹوٹس کا جو بدن اس کے انگ ہے, کورمانگانی سروشا فرام آل سائڈس فرام آل کوارٹرز, تمام طرف سے اس نے کیا کیا, اپنے بدن کو سمیٹ لیتا ہے. کون؟ کورما. جب وہ ڈینجر کو دیکھتا ہے, یدا سنہرتے چایم, چا مانے اور, ایم مانے یہ, ہاضا یدا سنہرتے چایم کورمانگانی سروشا, تمام طرف سے وہ اپنے انگوں کو سمیٹ لیتا ہے, سنہر کر لیتا ہے. ایسے ہی آدمی کو اگر کامیاب ہونا ہے تو محسوسات یعنی گناہوں سے اپنے آپ کو محفوظ کر لے, بولتے ہیں اندریاڑین, یہ جتنے حواس ہیں آپ کے, جو حواس آپ کو غلطی میں ڈالتے ہیں, جیسے آنکھ ہے, کان ہے, دماغ ہے, ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, یہ سب حواس ہیں, یہ حواس آپ کے اوپر غالب آ جاتے ہیں اگر آپ کے پاس ان پر غالب رہنے کا کوئی وحی کا ذریعہ نہ ہو. یدا سنہرتے چایم کورمانگانی و سروشا اندریاڑی اندریارتھے تس پرجا پرتشتھتا, تب جا کر کے اس کی عقل مضبوط ہوتی ہے, اس کی جو پرجا ہوتی ہے, اس کی سوچ بوجھ, اس کا ادراک, پرجا معنی ادراک, سوچ بوجھ, عقل, تب پرتشتھت ہوتی ہے. تو اس کچھوے کی طرح نہ ہو جاؤ کہ پیشاب کو پانی سمجھو, پکڑ لیا جاؤ, اس لیے کہ مکر تمہارے خلاف ایسے ہو رہے ہیں کہ پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل جائے. لہذا ہوشیار باش, ہوشیار رہو. جی, عدل کی بات آئی, یہ جو یا ایھا الذین آمنوا قوا, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں بتایا گیا کہ عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں, خیبر جب فتح ہوا سن 7 ہجری کے اندر, تو جو باغات مسلمانوں کے قبضے میں آئے, یہودیوں ہی کا, یہودیوں کو بڑھائی پر دے دیا گیا, تو فصل فصل پر صحابی آتے تھے اور جو کچھ فصل ہوتی تھی اس کو کچھ پیچ اپ کر کے چلے جاتے تھے مدینہ. یہ فصل ہو گئی کھجور, اب عبداللہ بن رواحہ بھیجے گئے, بہت زبردست صحابی, بہت پیارے, اے ہے یہ لے کر کے جاؤ, یہ واقعہ ہے اس آیت کریمہ کی روشنی, کیا یہ لے کر کے جانا ہے یہاں سے, دماغ میں بٹھا لو اچھی طرح, دماغ کی کھڑکیاں کھولو اچھی طرح, تو بٹھاؤ دماغ میں. تو عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ کو بھیجا گیا کہ جا کر کے دیکھو فصل کیسی تیار ہوئی ہے, اس کا تخمینہ کرو, اندازہ لگاؤ اور اسی اعتبار سے ڈیل کرو. گئے, اب یہودی تو پکے حرام خور ہوتے ہیں, اب یہ آ کر کے ملے عبداللہ ابن رواحہ سے, حضرت کچھ لے لیجئے, ایسے دے دیا جاتا ہے تو آدمی کا ذہن و دماغ بدل جاتا ہے, یہ بہت خطرناک چیز ہے, ایسے دینے لگے, کیا کیا بولے, کچھ ہمارے ساتھ رعایت فرمائیے, آپ مدینہ سے آئے ہیں اور ذمہ دار ہیں تو کچھ لے لیجیے, رشوت کی پیشکش کی, بگڑ گئے راز. اور جو بات کہی اتنی پیاری کہی, کہا کہ میں ایسی ذات کی طرف سے تمہارے پاس آیا ہوں کہ میں کائنات میں اللہ کے بعد سب سے زیادہ محبت اسی سے کرتا ہوں. کیا بولے, یہ رشوت دے رہے ہو تم, میں ایسی ذات, جملہ دیکھیے, صحابہ کرام کو ایسے عزت نہیں دی گئی تھی, عزت اور شہرت
ارے اتنے ممالک دے کر کے گئے ہیں, ہم یکے بعد دیگر ہاتھ سے کھوتے جا رہے ہیں, یہ انہی کی دین ہے صحابہ کی, یہ صحابہ ہے. کہا رشوت دے رہا ہوں چپ, اور کہا کہ میں اس ذات کی طرف سے آیا ہوں کہ کائنات میں میں سب سے زیادہ محبت اسی سے کرتا ہوں, اس سے جناب محمد رسول اللہ. آج ہم اپنے بچوں کو سب کچھ سکھاتے ہیں, نہلا رہے, دھلا رہے, گاڑی آ رہی ہے, موٹر سائیکل پہ لا کر کے چھوڑ رہے, مائیں لائن میں لگی ہوئی ہیں, وہاں سے اٹھا رہی ہیں, لے کیا سب ہے, یہ سب کیا ہے, سب کچھ سکھا رہے, انجینئر بنا دو, ڈاکٹر بنا دو, یہ بنا دو, بنا دو, سب کچھ سکھاتے, ایک چیز نہیں سکھاتے, اللہ اور اس کے رسول سے محبت. یہی چیز تو نہیں ہے, آپ پہلے کو مل اللہ رسول فتربصوا حتى یأتی اللہ بیرو, تو کہہ دیا گیا کہ اگر اللہ اور اس کے رسول سے محبت زیادہ سب سے زیادہ نہیں ہے تو انتظار کرو عذاب کا, تو اسی عذاب میں مبتلا ہو تم لوگ, سارے لوگ عذاب میں مبتلا ہے. یعنی مرض کچھ اور, دوا کچھ اور دے رہے ہیں ہمارے طبیب, ہمارے ڈاکٹر, ہمارے ڈاکٹروں کا بھی حال بہت برا ہے, ہمارے مولویوں کا, علماء کا بھی, مرض کچھ ہے دوا کچھ دے رہے. محبت اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ ہونی چاہیے, ورنہ فتربصوا حتى یأتی اللہ بامری, انتظار کرو کہ اللہ کا امر, اللہ کا عذاب تمہارے اوپر آ جائے. یہ پریشانی, یہ دوا ہے اور یہ بگاڑ ہے, یہ بگاڑ. کہا کہ میں اس ذات کی طرف سے آیا ہوں کہ سب سے زیادہ محبت میں کائنات میں صرف اسی سے کرتا ہوں, اور یہ بھی یاد رکھو کہ سب سے زیادہ نفرت میں تم سے کرتا ہوں. اس لیے کہ قرآن جس کے بارے میں کہے کہ یہ سب سے بڑے دشمن ہے, نبی کے پاس آتے نبی کی توہین کرتے, کیا بولتے تھے, السلام علیکم, لیم دیر سے نتی, اپنی زبان کو ٹیڑھا کر کے کیا بولتے تھے, السلام علیکم, ہم لوگ بھی بولتے سلام علیکم, نہ کہنے والا سمجھ رہا ہے اور نہ سننے والا سمجھ رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر السلام علیکم کا معنی سمجھ میں آ جائے تو دشمنی ختم ہو جائے پوری کی پوری, یہ دعا ہے. یہ بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں نا کہ قبرستان میں جاتے ہو تو السلام علیکم کہتے ہو, یہ کیا ہے, سنتے ہیں مردے, نہیں سنتے نہیں, السلام علیکم کا مطلب ہے سلامتی ہو تمہارے اوپر, ہم دعا بھیج رہے ہیں, ان سے فائدہ نہیں لے رہے, ان کو فائدہ پہنچا رہے, تم تو الٹی بات کر رہے, ان کو فائدہ پہنچا رہے, سلامتی ہو تم پر اللہ, ان کو سلامت رکھ, یہ ہم بول رہے, نہ کہ ان سے ہم مانگ رہے, یہ تو الٹی بات کہہ رہے ہو تم, عجیب بات ہے. آئے کچھ ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, السلام علیکم, السلام کا مطلب ہوتا موت, تمہاری موت, اللہ, یہ سلامتی کا ہے نا الٹا. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, علیکم, کسی نے صحیح کہا ہے, نہ بولنے والا سمجھتا ہے سلامتی ہو تمہارے اوپر, سلامتی ہو وہ تمہارے اوپر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تمہارے مال میں سلامتی کرے, تمہارے بال بچوں میں سلامتی کرے, اور یہ بھی وعدہ کرتا ہے کہنے والا کہ میری طرف سے تمہارے لیے مکمل سلامتی ہے, میری طرف سے تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی. لیکن عجیب بات ہے کہ یہ کہنے کے بعد اپنے سامنے والے کے بارے میں یہ کہتا ہے, ہاں بیٹا مل دیکھتا ہوں, یہ کہنے کے بعد السلام علیکم, یہ حال ہے ہمارا, اور نہ کہنے والا سمجھتا ہے اور نہ سننے والا سمجھتا ہے, دونوں السلام علیکم, وعلیکم السلام. اس شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہ رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے, رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے, اب ہم کہاں, مشین ملے ہیں مشین سے, ایک مشین بولتی ہے السلام علیکم, دوسری مشین بولتی ہے وعلیکم السلام, یہ بھی کچھ نہیں سمجھا, وہ بھی کچھ نہیں سمجھا, اب ہم کہاں, مشین ملے ہیں مشین سے. تو کہا کہ سب سے زیادہ محبت میں اللہ کے رسول سے کرتا ہوں, ان کی طرف سے, اور سب سے زیادہ نفرت میں تم سے کرتا ہوں, اس لیے کہ تم ہمارے نبی کو السلام علیکم بولتے ہو, تمہارے اوپر موت ہو, تو سب سے زیادہ نفرت میں تم سے کرتا ہوں, اس لیے کہ تم ہمارے نبی کو کہتے ہو کہ تم مر جاؤ, لہذا سب سے زیادہ محبت میں نبی سے کرتا ہوں اور سب سے زیادہ نفرت میں تم سے کرتا ہوں. لیکن اس کے باوجود کہ میں نبی سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں, نبی کی یہ محبت اور تم سے یہ نفرت, میری نبی سے اس قدر محبت اور تمہارے تئیں میری دلی نفرت, اس بات پہ مجھے آمادہ نہیں کرتی کہ میں تمہارے ساتھ ناانصافی کروں. میں نبی سے محبت کرتا ہوں اور میں تم سے نفرت کرتا ہوں, لیکن یہ محبت اور نفرت مجھے اس بات پر آمادہ نہیں کرتی میں تمہارے ساتھ ناانصافی کروں, کروں گا تو انصاف کروں گا تمہارے ساتھ. یہ ہے احترام انسانیت, یہ ہے عدل جس کی تعلیم اسلام دیتا ہے, کہ بڑے بڑے دشمنوں کے بارے میں ہے کہ کتنے بھی تم دشمن ہو جاؤ ہمارے, ہم تمہارے ساتھ ظلم نہیں کریں گے. دیکھو رشوت بھی نہیں لی انہوں نے,
और ये कहा कि तुम्हारे साथ मैं नाइंसाफी नहीं करूंगा। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने अपने ऊपर जुल्म को हराम करार दिया। हदीस कुदसी है, आप लोग जानते हैं, या इबादी इन्नी हर्रमतु ज़ुल्म अलैया फला तज़ालम, मैंने जुल्म को अपने ऊपर हराम कर लिया। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने एक कौल पेश किया, बहुत प्यारा है, पेश कर देता हूं। इन्ना अल्लाह लयुकीमु दौलतल आदिला व इन कानत काफिरा व इन्ना अल्लाह लयुकीमु दौलतल जायरा व इन कानत मुस्लिमा। अल्लाह तबारक व तआला उस हुकूमत को बाकी रखता है जो इंसाफ करने वाली हो, अगरचे वो काफिर हुकूमत हो, गैर मुस्लिम हुकूमत हो। और अल्लाह ताला उस हुकूमत को कायम नहीं रखता जो इंसाफ ना करने वाली हो, अगरचे वो मुसलमान हुकूमत हो। आज सारी हुकूमतें परेशान है पूरी दुनिया में, जानते हो उसका वाही सबब यही है, क्या अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत नहीं है, सारी चीजें हैं लेकिन ये नहीं है। ये अगर है तो कामयाब हो, ये अगर नहीं है तो नाकामयाबी तुम्हारा मुकद्दर है और लात जूते ऐसे पूरी दुनिया में खाते रहोगे, तुम्हारा कोई पुरसाने हाल नहीं होगा। तो हमारे पास तमाम परेशानियों का जवाब क्या है? अल्लाह से दुआ है। एक नुक्ता बताता हूं, पत्थर को देखा है पानी निकलते हुए? पत्थर से पानी नहीं निकलता, इसलिए कि पानी सयाल चीज है और पत्थर ठोस, ठोस से सयाल चीज नहीं निकलती। मैं बहुत तफसीर का तालिब इल्म बार बार गौर करता था कि समझ में नहीं आता कि मूसा अलैहि सलाम से बनी इसराइल के ये 12 कबीले, ये 12 चश्मे अलग अलग क्यों चाहते थे? एक चश्मे पर पानी क्यों नहीं पी लेते? जैसे ही प्यास लगती बोलते वैदिस्तस्का मूसा लिकौमिही फकुल नज़रिब बिअसाकल हजर फनफजरत मिन्हु 12 आयना। प्यास लगती तो बोलते मूसा पानी चाहिए, मूसा अलैहि सलाम दुआ करते अल्लाह से कि अल्लाह इनको पानी चाहिए, अल्लाह फरमाता तो मारो पत्थर के ऊपर असा, असा मारा तो पत्थर से पानी निकल पड़ा। और ये पानी नहीं निकला, 12 चश्मे निकल पड़े, हैं? क्या समझे इससे? आप लाठी मार करके पत्थर पर पानी निकाल सकते क्या? लाठी टूट जाएगी, पत्थर से पानी आप निकालेंगे लाठी मारकर? हैं? लाठी पत्थर पर मारे पानी निकल आएगा? नहीं निकलता, इसलिए कि लाठी कमजोर होती है और पत्थर मजबूत होता है। लेकिन अगर आप अल्लाह के हो जाएं तो ये लाठी पत्थर को तोड़ सकती है। ये नुक्ता है इसे, ये असा मारो पत्थर पर, पत्थर 12 चश्मे फोड़ निकाल दे, कैसे होता है? होता ही नहीं है। या क्या है? यह है कि लाठी मारना तुम्हारा काम और लाठी से पत्थर को तोड़ करके 12 चश्मे निकालना यह हमारा काम है, हमारा काम नहीं जी। फिरौन सामने सामने बहर कुलजुम है, बहर अहमर, इधर गए तो मौत, इधर गए तो मौत। असहाब मूसा परेशान, काला असहाब मूसा इन्ना लमुद्रकून, ए मूसा कहां ला करके तूने फंसा दिया है, हम पकड़ लिए गए। इन्ना लमुद्रकून, पकड़ लिए गए। काके चुप, अरे कल्ला इन मैय रब्बी सयहदी अल्लाह, हम लोग मायूस हो जा रहे। ये लोग बहुत डिस्टर्ब करते हैं, तकरीर सुनना नहीं रहता इनको, तकरीर टाइप करा दे। थोड़ी 10-15 मिनट के लिए चुपचाप नहीं बैठ सकते लोग, मुझे बड़ी कोफ्त होती है। तो सामने मौत और इधर भी मौत, और असहाबे मूसा कह रहे अरे हम तो पकड़ लिए गए। अरे कल्ला, देखो एक नबी का ईमान देखो, सामने मौत है और इधर भी मौत है। कहते ना आगे कुआं पीछे खाई, मौत लाजमी, लेकिन ईमान देखो, अल्लाह हरगिज नहीं, इन मैया रब्बी सयहदी, बेशक मेरा रब मेरे साथ है। एक नुक्ता बताऊं, यहां कहा मूसा ने मेरा रब मेरे साथ है, इन मैया रब्बी मेरा रब। और हमारे नबी ने गारे सौर में क्या कहा, जब वो लोग ऊपर तक पहुंच गए, कदमों की चाप सुन ली और कहा कि अल्लाह के रसूल अगर इन्होंने नीचे देख लिया तो हम पकड़ लिए गए, कौन बोला? हजरत अबू बकर बोले। तो नबी ने क्या फरमाया, ला तहजन
ان اللہ معنا، مئی نہیں کہا، موسیٰ کہہ رہے مئی اور نبی ہمارا کہہ رہا معنا، اس کا مطلب ہے حضرت ابو بکر کا ایمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان کی طرح ہے، اور یہ لوگ، یہ بدماش لوگ، یہ موسیٰ علیہ السلام کے اوپر ان کا یقین ہی نہیں تھا، لہٰذا نبی نے فرمایا ان میہ ربی سے، میرا رب میرے ساتھ ہے، تمہارا ایمان نہیں اس کے اوپر۔ قرآن حکیم بھی کیسی کتاب ہے، کیا کیا نکات ہے، ایک ایک لفظ عجیب و غریب ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ ہوا کیا؟ کہا کہ اپنی لاٹھی دریا پر مارو۔ اچھا دریا پر مار دو، پانی پر مار دو، پانی پانی پھٹتا ہے کیا؟ پانی پھٹتا ہے کیا؟ ہوتا ہی نہیں، پانی پھٹتا اٹھتا نہیں کہ پھٹ جائے، الگ ہو جائے، ادھر ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالی نے جیسے ہی انہوں نے عصا مارا، راستہ بن گیا، پانی اس طرف کھڑا ہو گیا، کتودی لذیم، اس طرف بھی کتودی لذیم، بیچ میں راستہ بن گیا۔ لاٹھی مارنے سے دریا میں راستہ بن جاتا ہے کیا؟ کبھی ایسا ہوتا ہے؟ اللہ نے فرمایا لاٹھی مارنا تیرا کام، دریا سے راستہ نکالنا میرا کام، ہے؟ اور دریا سے راستہ نکلا، اور یہی نہیں کہ راستہ دے دیا دریا نے، جیسے اس پار گئے اور فرعون کا لشکر اس کے اندر آیا، پانی مل گیا۔ یہ دشمن کے ساتھ سلوک کیا گیا، اور ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوئی اپنے دشمن کو مرتے ہوئے دیکھ کر کے۔ لہذا ہمارا کام کیا ہے؟ صرف اور صرف یہ کہ ہم اپنی دعا اللہ تک پہنچائیں، اپنے ہاتھ اللہ کی طرف اٹھا لیں۔ یہ میرا وقت تھا 20 منٹ تک، وہ ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔